अपनी गरीबी को ख़त्म करने के लिए इस वजीफ़े को ज़रूर करें। इस वजीफ़े से आपके घर में दौलत आएगी, कारोबार में बेशुमार बरकत होगी, जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपके दिल में पैदा हो जाएगी। आप लोगों को अल्लाह तबारक व ताला एक रात ऐसी भी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का दीदार हो जाएगा। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, वो कितना खुश नसीब शख्स होगा जिसको हुजूर का दीदार हो जाए और हुजूर की मोहब्बत उसके दिल में पैदा हो जाए। यानी दुनिया भी सबर जाएगी, बाद मरने के आखिरत भी सबर जाएगी। प्यारे दोस्तों, आप लोगों के घर से बंदिश ख़त्म हो जाएगी, आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे। हर परेशानी का हल इस दरूद अकबर से आप लोगों को मिल जाएगा। जिस मकसद के लिए आप लोग इस अमल को करोगे, इंशाअल्लाह उस मकसद में आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों को दरूद अकबर पढ़ने का तरीका बता देता हूँ कि और किस तरीके से इस अमल को करना है, कौन से वक्त में करना है, कौन से वक्त में नहीं करना है। सुनिएगा, सबसे बेहतर अमल है ये दरूद अकबर का। अगर आप लोगों को इस अमल से फ़ायदा उठाना है तो ये अमल आप लोग ज़रूर करें। जिन लोगों ने भी करा है उन्हें फ़ायदा हासिल हुआ है, उनकी किस्मत चमक गई है, तो आप लोग भी इस अमल को करें और अपनी किस्मत चमकाएं। इंशाअल्लाह इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। मैं जैसे बताऊंगा वैसे अमल करेंगे, इंशाअल्लाह आपको डबल फ़ायदा होगा इससे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि किस तरीके से इस अमल को करना है। सबसे पहले आप लोग अपनी पाकी करें, ठीक है, अपने जिस्म को पाक रखें, ठीक है। जिस्म को पाक रखने के बाद फजर की नमाज अदा कर लें। फजर की नमाज अदा करने के बाद अपने कारोबार की जगह पर हों, या अपने घर में हैं, या दुकान पर हैं, या ऑफिस में हैं, या कहीं भी हैं, आप लोग जहां फ़ायदा उठाना चाहते हैं इस अमल से, उस जगह पर इस अमल को ज़रूर करें। कैसे करना है? सबसे पहले 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद आप लोग इस अमल को कर लें। ये पंसूरे में आप लोगों को दरूद अकबर मिल जाएगी। अगर आप लोगों को नहीं मिल रही है तो वीडियो के आखिर में, यानी इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए दरूद अकबर पढ़ी है, तो उसे सुन लें। सुनने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगें, हुजूर का वसीला देकर। इंशाअल्लाह हुजूर के वसीले से और दरूद अकबर की बरकत से आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। जो दिल में आपकी ख्वाहिश होगी नेक, इंशाअल्लाह वो ख्वाहिश भी आपकी पूरी हो जाएगी। दिल में नेक ख्यालात हों और किसी का बुरा ना चाहें, किसी के लिए गीबत ना करें, किसी का भी बुरा ना चाहें, इंशाअल्लाह इसमें आपको कामयाबी मिलेगी। आप लोगों के दिल में जो नेक तमन्ना है, चाहे वो दौलत की हो, शादी की हो, नौकरी की हो, रोज़गार की हो, किसी भी चीज़ की हो, इंशाअल्लाह वो आपके अगर हक़ में है तो आपको ज़रूर मिलेगी। इस अमल को ज़रूर करें, इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा। हुजूर का आपको मोहब्बत कैसे मिलेगी, हुजूर की ज़ियारत कैसे होगी? बाद नमाज इशा जब बिस्तर पर हो, लेटने का टाइम हो, तो आप लोगों को सबसे पहले 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। फिर 4 यानी आयतल कुर्सी की तिलावत कर लें 1 मरतबा। फिर 4 कुल पढ़ें, ठीक है, 4 कुल जो कुरान पाक में मौजूद हैं। फिर उसके बाद आप लोग 1 मरतबा दरूद अकबर की तिलावत कर लें। नहीं आती है तो सुन लें। सुनने के बाद आप लोग हुजूर का वसीला देकर फिर दुआ मांगें, इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी और आप लोगों के दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाएगी। हुजूर का दीदार भी अल्लाह तबारक व तआला आपको कराएगा इंशाअल्लाह। आप लोग इस अमल को बिल्कुल इसी तरीके से करें और दरूद पाक पढ़ते हुए सो जाएं। इंशाअल्लाह आप देखेंगे इधर दुनिया में आपकी आंखें बंद होंगी, उधर दिल की आंखें खुल जाएंगी। तो आप लोगों को अल्लाह तबारक व तआला हुजूर की मोहब्बत भी पैदा आपके दिल में कर देगा, हुजूर का ज़ियारत भी आपको करा देगा इंशाअल्लाह। इस अमल को बिल्कुल इसी तरीके से करें और दूसरे भाइयों तक भी शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। चलिए दोस्तों, अब सुन लेते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु
वस्सलामु अलैका या मकियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हिज्जतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर्रिसाला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़किय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل
صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المعلوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد
المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين
اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المألوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين
اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحوضين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين